إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إنما الأعمال بالنيات قال الله تبارك وتعالى ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله العظيم محترم دینی بھائیو اور بزرگو آپ اس وقت جامعہ ستاریہ کے اس اہم پروگرام میں تشریف رکھتے ہیں جو 7 سال بعد یہاں منعقد ہو رہا ہے یہ پروگرام اپنے علاقے کا بلکہ ہندوستان کا بہت منفرد بہت اچھوتا انوکھا اور بہت معیاری پروگرام آج سے تقریباً 90 سال پہلے سن 1933 میں یہاں پر اللہ کے ایک مخلص بندے ایک ولی کامل ایک عارف باللہ جس نے رائے پور کی سرزمی سے بہت اکتساب کیا تھا اور اپنے آپ کو اپنے بزرگوں کی جوتیوں میں ڈالا تھا محنتیں کی تھی مجاہدے کیے تھے انہوں نے اس سرزمی پر ایک چھوٹا سا مکتب قائم کیا تھا اس اللہ کے نیک بندے کی نیکی تھی تقویٰ تھا للہیت تھی ربانیت تھی اس کا خشوع اور خضوع تھا اس کی تواضع تھی اور اس وقت کے اکابر کی سرپرستی تھی اور قرآن پاک کا اعجاز تھا کہ یہ مدرسہ یہ مکتب آہستہ آہستہ بڑھتا رہا ترقی کرتا رہا اور آج یہ ایک تناور درخت کی شکل میں ہمارے سامنے ہے اس کا فیض صرف ضلعی یا صوبائی یا علاقائی نہیں یا صرف ہندوستان کی سطح پر نہیں بلکہ اس کا جو فیض ہے وہ اس کا فیض عالمی ہے الحمدللہ یہاں کے فیض یافتگان اور اس مردم گر مردم ساتھ اور درد آشنا اور محبت بھری زمین کے فیض یافتہ دنیا بھر میں کام کر رہے ہیں یہاں الحمدللہ قرآن و سنت کی تعلیم بھی دی جاتی ہے یہاں پر عالمیت کے ساتھ عصری تعلیم کا بھی نظام ہے اور اس کے علاوہ حضرت نان کبھی رحمت اللہ علیہ کی جو تڑپ اور ان کا جو کرب تھا یہاں ایک بہت بڑا کالج بھی چلتا ہے اور اس میں ایک بچے اور بچیوں کی ایک بڑی تعداد تعلیم حاصل کرتی ہے آپ اس سرزمی پر تشریف لائے ہیں جو علم کی سرزمی ہے جو دین کا سرچشمہ ہے جو محبت کی سرزمی ہے جو تقوی کی سرزمی ہے جو للہیت اور ربانیت کی سرزمی ہے جس سرزمی نے دنیا کو دین دیا ہے علم دیا ہے قرآن پاک دیا ہے تہجد دیا ہے درود شریف دیا ہے زکاة کی ادائیگی دی ہے پردے دیئے ہیں داڑھیں عطا کی ہے مکاتب دیئے ہیں اور دنیا کو بتایا ہے کہ تمہیں کس راستے پر چلنا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے ان بزرگوں کو ہماری طرف سے بہت بہت اچھا بدلہ عطا فرمائے ان کی قبروں کو نور سے منور کرے اس لیے آپ اس کا پورا خیال رکھیں آپ اس سرزمی پر تشریف لائے اور ہماری یہاں کی انتظامیہ نے
جو بہت باصلاحیت ہے بہت فکر مند ہے بڑی درد مند ہے اور اس مدرسے کے تئیں امت کے تئیں اپنے اندر بہت جذبہ رکھتی ہے اور خاص طور پر یہاں کے ناظم ہمارے دوست حضرت مولانا عتیق الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے اور یہاں کے اساتذہ کرام نے اور اس ادارے کے محسن اس ادارے کے مربی اور اس وقت کی بڑی روحانی شخصیت ہمارے حضرت الحاج الشاہ جمیل احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے اس موقع پر بڑے علماء کو مدعو کیا ہے جن کا یہاں پر آنا ایک بہت بڑی بات ہے آپ نے ایک نام سنا ہوگا جو اس وقت نام آپ کے موبائل پر علمی دنیا میں اور سیاست کی دنیا میں اور دینی دنیا میں جس کا بہت نام ہے جو جوانوں کی بچوں کی اور عامۃ المسلمین کی علماء کی اسکول و کالجز میں پڑھنے والے لوگوں کی بڑی تربیت کرتے ہیں اور وہ بڑے بڑے لوگوں کو مشورے دیتے ہیں اور لوگ ان کی باتوں سے صرف مسلمان نہیں بلکہ غیر لوگ بھی اور سربراہان مملکت بھی ان کی باتوں سے استفادہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی عقابی صلاحیتوں سے نوازا ہے اور وہ بڑی عبقری شخصیت کے مالک ہیں ان کا فیض صرف اس ہندوستان تک نہیں بلکہ عالمی ہے وہ حضرت ہمارے پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی کے خلیفہ ہیں دارالعلوم دیوبند مدارالعلوم کے پروردہ ہیں حضرت مولانا منظور صاحب نعمانی کے نور نظر ہیں حضرت مولانا عتیق الرحمن سنبھلی کے چھوٹے بھائی ہیں ان کی تعلیم و تربیت بڑے اچھے ماحول میں ہوئی ہے اور ان کا نام ہے حضرت مولانا سجاد صاحب کے نام سے آپ جانتے ہیں حضرت مولانا خلیل الرحمن صاحب سجاد نعمانی جن کو سننے کے لیے دنیا کی ایک بڑی آبادی منتظر رہتی ہے وہ یہاں پر مدعو ہیں اور ان کا بیان ہونے والا ہے اس سے پہلے میں درخواست کروں گا آپ آرام و سکون سے تشریف رکھیں اسی طریقے پر اس پروگرام کے لیے ایک بہت اہم نام ہے دارالعلوم دیوبند جو ایشیا کا بڑا عظیم ادارہ ہے اور جہاں سے اٹھنے والے فضلاء نے پوری دنیا میں ہدایت اور رہنمائی کے سر چشمے جاری کیے ہیں اور کسی بھی لائن سے انہوں نے اس دنیا کو محروم نہیں کیا ہے ہماری مادر علمی ہے مادر علمی دارالعلوم دیوبند جس کا فیض پوری دنیا میں ہے جس کے سامنے بڑے بڑے کوساروں کے سر جھک جاتے ہیں اس سردمی اور اس مادر علمی کے ایک بہت عظیم سپوت حضرت مولانا سلمان صاحب بجنوری نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ جو وہاں کے استاد حدیث بھی ہیں اور وہاں کے ماہنامہ دارالعلوم کے مدیر بھی ہیں اور ان کی باتوں سے ان کے درد مندانہ پیغام سے آپ لوگ محظوظ ہوتے ہیں اور مستفید ہوتے ہیں وہ بھی تشریف لا چکے ہیں آپ ان کا بیان سنیں گے اسی طریقے پر مدار العلوم سہارنپور کے بہت موقر استاد اور بڑے بہت بڑے جید